ऐसे बुलाते नहीं, तो अपने दोस्त की माँ को इस तरह बुला रहे, ये कौन सा अखलाक। ये देखें, ये लड़के ट्राउज़र पहनकर मस्जिद में आते हैं, ये ट्राउज़र पहन के अपने दोस्त के घर जा, डीएसपी एसपी के घर जाएं, जितने बैठे हैं ये नोट कर लें बात। ये ट्राउज़र गंदा पहनकर जिसमें जिस्म के अज़ा नज़र आए, तुम मस्जिद में आते हो, कभी डीएसपी आईजी अपने दोस्त के घर जाना, वो कहेगा भाई आपको तमीज़ नहीं है, इस तरह का लिबास पहन कर आ गए। भाई जो लिबास आपके दोस्त के घर जाने से आपको मना करता है, आपकी माँ का किरदार, अखलाक, गैरत आपके दोस्त की माँ से कम है? आपकी बहन, आपकी बीवी, आपकी बहू का वो गैरत वाला म्यार जो है वो अपने दोस्त की बहू, बीवी, बेटी, बहन से कम है? जो लिबास तुम्हें अपने घर में पहनने की इजाज़त दे, वही आप दूसरे के घर में जाते हैं। तो आप दूसरे के घर का म्यार और रखते हैं, अपने घर का और रखते हैं। अर्ज़ करना चाह रहा हूँ मुसलमानों, ये समझाने की बात इसीलिए समझाया हूँ, तुम में से बेहतरीन वो है जो अपनी माँ बाप को जी करे। अगर उस्ताद को जी कहते हो तो माँ पहला उस्ताद है, उससे तुमने क्या सीखा है? बहुत याद आती है माँ, बहुत याद आती है माँ, मैं हूँ कौन मुझको बताया था माँ ने, मुझे पहला कलमा सिखाया था माँ ने। एक दफ़ा ये सारे तालिब इल्म कह दें, कुर्सियों वालों के लिए हुक्म नहीं, क्योंकि कुर्सी में नशा होता है, बाकी ये नीचे बैठे हैं, ये बोलेंगे कि तुम्हें कलमा किसने सिखाया, इतनी गवाही पड़ जाएगी। तौहीद वाली गवाही जो है ये माँ बाप के लिए निजात का ज़रिया है। मुझे पहला कलमा सिखाया था माँ ने, सभी गवाही डाल दे, मुझे पहला कलमा सिखाया था माँ ने। अभी मैं कह दूं कि आपको बुखारी किसने पढ़ाई, तुम बोलेंगे, बल्कि दादा उस्ताद का भी नाम लेंगे जिसने आखिरी हदीस पे दर्स दिया हो, उस शेखुल हदीस साहब का भी नाम लेंगे, फ़ख्रन लेंगे कि मैं उस सबक में शामिल था, मैं उस सबक सुनने सुनाने में शामिल था। भाई अब क्यों शर्माते हो? सभी बोलें, वही बोलेगा जिसने माँ के दूध की लाज रखनी। जो डब्बे वाला है कोई ना बोले, मैं बुलाता भी नहीं होता, माँ के दूध की ताकत बड़ी है। मुझे पहला कलमा सिखाया, अब ना बोलो, मैंने बुला लिया है ना, इंशाल्लाह मैंने बुला लेना है। मुझे पहला कलमा सिखाया ने, सभी ये फ्रंट वाले लाजमी बोले। जो ड्राइवर के पास लोग होते हैं ना, वो सुस्त नहीं होते, नहीं तो गाड़ी लग जाती है, फिर सारी घर नहीं जाते। तो आप तो फ्रंट पे बैठे हैं ना, सारे पढ़े, ज़रा आवाज़ आए, पीछे वाले की बात नहीं है, वो तो आपको पता है ना, वो सीट ही बड़ी ख़तरनाक होती। हाँ, तो ये फ्रंट वाली सीट सुकून वाली होती है। तो जितने बैठे हैं ना, ज़रा आवाज़ मेरे तक आए। वैसे भी साढ़ा पंजाबियों का माहौल है, जिन्हें चਿਰ वाम ना बोले मौलवी नहीं बोलता। हाँ जी, जितने बैठे हैं सारे बोलना है, सुरूर आ जाए। जैसे ये पीटीआई की हुकूमत का तारफ़ कराना तो लफ्ज़ तब्दीली कहना पड़ता है, इसीलिए आपको ये बोलना पड़ना, फिर मैंने आगे चलना है। और मैं फरमाइश भी पूरी कर दूंगा, शेख साहब कह रहे थोड़ा सा पंजाबी में भी, वो भी करूंगा, मगर मैं पहले ये जितने बैठे हैं इनको बुलाना है। मुझे पहला कलमा माने, वो चाहती थी मैं कुछ न कुछ बन के आऊं, रब से मिलाती है माँ, बहुत याद आती है माँ, वो अपने हाथों खिलाती थी मुझको। बैतुल्ला में मुझे एक औरत मिली, कहती मदनी साहब बुलाओ आपका, आपने मेरे बेटे को माँ की शान बताई, इसने मुझे उम्रा कराया, मैंने आपको देखा बैतुल्ला में, तो मैंने कहा मदनी साहब को बताऊं। मुझे उस औरत की बात भूल गई, मैंने अपनी माँ का बाजू पकड़ा और रुकने यमानी के मैं पास खड़ा था, वहाँ उंगल लगा कर कहा, मेरे मालिक यहाँ से लेकर यहाँ तक दुआएं कबूल होती हैं, तेरे हबीब ने कहा है, मेरे मालिक ये गवाही तेरे घर में पड़ी, इसको माँ की शान मैंने बताई है, मैं अपनी मामा के लिए गवाही देता हूँ, तुम्हारी शान मुझे इस मेरी माँ ने बताई है। मुझे पहला कलमा सिखाया था माँ ने, वो चाहती थी मैं कुछ न कुछ बन
کے آؤں۔ وہ تو چاہتی تھی میرا بیٹا آفیسر بن جائے، اس کو یہ نہیں پتا تھا کہ اس نے آ کر کہنا ہے ڈونٹ ٹچ می ڈور، تم میرے دروازے کو مت ٹچ کرنا، ڈونٹ ٹچ می لائف، تم میری لائف میں انٹرفیئر مت کرنا، تم کون ہوتی ہو مجھے مشورہ دینے والی۔ اس کو نہیں پتا تھا جس کو بولنا سکھا رہی یہ بولے گا تم کو بولنا نہیں آتا، اس کو نہیں پتا تھا کہ اس کو بولنا سکھا رہی ہوں جس نے بولنا ہے تم کو بولنا نہیں آتا، اس کو نہیں پتا تھا کہ اس کو چلنا سکھا رہی ہوں انگلی سے پکڑ کر کہ جس نے بولنا ہے کہ تمہیں چلنا نہیں آتا، ماں جی میں جا رہا ہوں تمہیں چلنا نہیں آتا، تمہیں ملنا نہیں آتا، جس کو میں ملنا ملانا سکھا رہی ہوں اس نے ہی بولنا ہے کہ ماں تمہیں ملنا ملانا نہیں آتا، ماں تمہارا جنرل نالج کم ہے، جس نے تمہیں دنیا میں چلنے کا علم سکھایا اٹھنے بیٹھنے کا تم نے اس کو بول دیا ماما تم کو چلنا نہیں آتا، مجھے پہلا کلمہ سکھایا تھا ماں نے، وہ چاہتی تھی میں کچھ نہ کچھ بن کے آؤں، جس کی سوچوں میں تھا یہ بچہ آفیسر بنے گا، یہ پڑھ جائے گا، یہ عالم بن جائے گا، مجھے سکون ملے گا، وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا۔ عثمان نے سوچا تھا یہ میرا بیٹا میرے بڑھاپے کی لاٹھی بن جائے گا، آج اس کو پتا ہوتا کہ اس نے تو پہلی سیلری اپنی بیگم کو لا کر دینی ہے، وہ کبھی بھی نہ سوچتی کہ اس نے مجھے لا کر دینی، اس نے تو آپ کو پالا تھا، یہ میرے بڑھاپے کا بینک بیلنس ہے، یہ میرا اسٹیٹ بینک ہے، یہ میرا جوائنٹ اکاؤنٹ ہے، اس کی پاکٹ میری پاکٹ، میری پاکٹ اس کی پاکٹ، اس پہ خرچ کروں گی، میں اس پہ سرمایہ کاری کرتی ہوں، یہ بڑا ہو کر واپس لوٹا دے گا، یہ دنیا دار سرمایہ کاری کرتا ہے اس کو نفع ملتا ہے، یہ اولاد کتنی کم بخت ہے، ماں باپ نے تم پہ سرمایہ کاری کی، تم نے کیا جواب دیا ان کو 500 کا محتاج بنا دیا کہ میری بیگم سے 500، جس دن ماں کو تم بولتے میری بیوی سے لے لو اس دن ماں مر جاتی ہے، وہ ایک دنیا میں لاش ہوتی ہے، اپنی زندگی کے دن انگلیوں پہ گزارتی ہے گن کر، کاش کتنے سانس رہ گئے، کتنے رہ گئے، کتنے رہ گئے، وہ عورت زندہ نہیں ہوتی کیونکہ جس نے ایسے کیا ہو، ایسے کرنا بہت مشکل ہوتا ہے، جس نے بادشاہی دیکھی ہو، جس نے اپنی اولاد کی جیبیں بھری ہوں، اس کو اس کی جیب کی طرف دیکھنا بہت دکھائی دیتا ہے، وہ اپنے ہاتھوں کھلاتی تھی مجھ کو، اگر اس کو پتا ہوتا اس نے اپنے بیٹے کو بولنا وہاں تمہاری دادی بیٹھی ہے، جاؤ ایک برتن لے لو، اس میں تھوڑی سی روٹی، تھوڑا سا سالن، ایک بوٹی، ایک آلو، ایک فروٹ کا کیلا لے لو، سیب لے لو، یہ لے لو، وہ لے لو، اور وہاں دادی بیٹھی ہے نیچے رکھاؤ، پکڑ کر کھا لے گی، جب اٹھے گی فقیر نہیں کھا لے گی، اس کو نہیں پتا تھا کہ یہ بیٹے کو میں اپنے ہاتھوں سے کھلا رہی ہوں، اس نے میری چارپائی کے قریب رکھ دینا ہے، اس کو تو یہ امید تھی یہ میرا بازو پکڑ کر ٹیبل کے ساتھ، جس طرح میں ٹیبل پہ بٹھا کر اس کو اپنے دانتوں سے کاٹ کر اس کو کھلاتی ہوں، یہ مجھے کھلائے گا بڑھاپے میں، وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا، مگر اس کو کیا پتا تھا اس نے ایک فقیر رکھ لینا ہے، نوکر رکھ لینا ہے اس کو، آج سوچے کتنے بیٹھے، یہ وقت مجھ پہ بھی آنا، آپ پہ بھی آنا ہے، وہ اپنے جس دن اپنی ماں کے پاس ایک چارپائی کے پاس تھوڑا سا روٹی کا نوالا، تھوڑا سا فروٹ دیکھو، بازو سے پکڑ کر اپنی بیگم کے ٹیبل پہ لانا ہے، جہاں ڈشیں لگی ہیں، چینی سیٹ کے اور برتن چینی کے لگے ہوں، واٹر سیٹ، ٹی سیٹ، فرنی سیٹ، سوپ سیٹ وہاں پڑے، وہاں بٹھانا ہے، اور ہاتھ پکڑ کر اپنی بیگم اور بچوں کو کہنا ہے ادھر دیکھو، یہ وہ ہے، وہ اپنے ہاتھوں کھلاتی تھی مجھ کو، کبھی میٹھا دودھ پلاتی تھی مجھ کو، آج تم کو ان کے برتن سے بھی نفرت، ان کے بستر سے بھی نفرت، جو تمہارے منہ سے بچا نوالا اپنے منہ میں ڈالتی تھی، تمہارا لب لگا نوالا اپنے منہ میں ڈال کر کہتی تھی بیٹا میں شکریہ
شکرے جاؤں، ماں شکرے جائے، وہ میرے بیٹا ہو، میرے چانو، میرے مکھن، وہ میرے ملائی، ادھر آؤ، اللہ کی قسم اٹھاتا ہوں یہ جملے کہیں سے نہیں ملیں گے، یہ لب لگانے والا کوئی نہیں تیرا کھائے گا، وہ اپنے ہاتھوں کبھی میرے جال میں جانا۔ میں کل ہی دیکھ رہا تھا ایک ماں اپنے بچے کو باپ ٹیبل پہ بٹھا کر پہلے اس کے منہ میں ڈالے، اس کا بچہ اپنے منہ میں ڈالے، اور میں اس کے پاس دیکھ کر حیران تھا کہ آج میری تقریر کے لفظ مجھے سامنے نظر آ رہے، وہ اپنے ہاتھوں، یہ کتنے کرسیوں پہ بیٹھے ہیں، کبھی تم نے فروٹ چاٹ لائی ہو، سوپ لایا ہو اور ایک چمچ میں بھر کر اپنے بوڑھے باپ کے ہونٹوں تک لایا ہو، تمہیں تو فرصت نہیں ان کے پاس 5 منٹ بیٹھنے کے، تم نوالا کیسے ان کے منہ میں ڈالو گے؟ وہ اپنے ہاتھوں کھلاتی تھی مجھ کو، کبھی میٹھا دودھ پلاتی تھی مجھ کو، کبھی لوریاں بھی سناتی، اتنے بیٹھے ہیں کوئی بتائے، صبح 5 منٹ اپنی ماں کے پاس بیٹھتا ہوں، 5 منٹ اپنے باپ کے پاس بیٹھتا ہوں، 10 منٹ شام کو بیٹھتا ہوں، 10 منٹ صبح بیٹھتا ہوں، آتے بھی پہلے ان سے پوچھتا ہوں تم کو کیا چاہیے، میری ماما کو، میرے بابا کو کچھ چاہیے، میری امی جان کو کچھ چاہیے، تم آ کے پوچھتے ہو بیٹا تمہاری ماں کدھر ہے؟ وہ ماں تھی جو پیر آتے ہی پوچھتی تھی میرا فلاں بیٹا کہاں، میرا فلاں بیٹا کہاں، جب تک تم آتے نہیں تھے اس کو نیند ہی نہیں آتی تھی۔